تيني خلاف التايمز السرايزة جو نظر علي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم ناظرین, خیر مقدم استقبال ہے آپ کا ڈیلی خلافت ٹائمز اورنگ آباد مہاراشٹر میں, اور میں ہوں ڈیلی خلافت ٹائمز چینل رپورٹر حافظ محمد انصار سلوڑ سے آپ کے ساتھ. محترم ناظرین, 27/8/2019 بروز منگل کو سلوڑ کے ایک چوک پریہ درشنی چوک میں بی جے پی کے لیڈروں کی آمدار عبدالستار کے اسٹیج کو لے کر ہوئی بحث. محترم ناظرین, بی جے پی کے لیڈروں نے ایک امن و امان والا قدم بڑھاتے ہوئے اس معاملے کو پولیس اسٹیشن سلوڑ شہر کے حوالے کیا, اور اس وقت یہ کہا کہ سلوڑ میں شانتتا رکھی جائے اور شانتتا کی اپیل کی. اس وقت موجود ماجی آمدار سانڈو پاٹل لوکھنڈے, سریش پاٹل بنکر, نیانیشور پاٹل موٹے, ادریس ملتانی, دلیپ دانیکر, اشوک دادا گروڑ, سنیل مرکر, ونود منلیچا اور پارٹی کے تمام کاریکرتا وہاں پر موجود تھے. محترم ناظرین, ڈیلی خلافت ٹائمز چینل نے مختصر ان لیڈروں کی انٹرویو لی, جس میں دلیپ دانیکر انہوں نے تمام تفصیلات ڈیلی خلافت ٹائمز چینل کو دی, جو آپ خود سماعت کر سکتے ہیں. درشنی چوک میں ایک اسٹیج بنایا گیا آمدار عبدالستار کی طرف سے, جس کا آپ نے ورودھ کیا, تو اچھا یہ بتائیے آپ نے ورودھ کیوں کیا؟ یہ سی ایم صاحب کی جو مہا جن آدیش یاترا ہے, وہ یاترا میں خود سی ایم صاحب نے پارٹی کا جب کاریکرم ارینج کیا, یہ کوئی بھی شہر میں جب بھی یاترا پہنچیں گی تو وہاں پر کوئی اسٹیج نہیں ہوگا. وہاں پر سی ایم صاحب کے ساتھ میں جو گاڑی ہے وہ گاڑی میں آلریڈی اسٹیج تیار ہے. دو منٹ کے لیے سی ایم صاحب گاڑی سے باہر آئیں گے, وہاں کے ستھانیہ لوگ کا جو ستکار ہے اس کا سویکار کریں گے, وہ دو باتیں مارگ درشن پر پارٹی کے کاریکرتا کو بولیں گے اور وہاں سے ٹکٹ پڑیں گے. مگر ادھر یہ کاریکرم چھوڑ کے ہمارے ودیمان آمدار صاحب نے یہاں پر اسٹیج بنائے, وہ مہا جنادیش یاترا کو پرچار سبھا کا سوروپ دیے, خود کا شکتی پردرشن کرنے کے لیے گاؤں گاؤں میں جا کر گاؤں گاؤں میں گھوم کر سب کاریکرتا کو اکٹھے کیے, اور جو ہمارا جو پارٹی کا جو پروگرام ہے وہ پارٹی کے پروگرام کو انہوں نے ہائی جیک کرنے کی کوشش کی. اچھا, ہمارا یہ کہنا ہے اگر ان کو آمدار کے ناطے سے اگر ان کا سی ایم صاحب کا ان کو ستکار کرنا ہے تو انہوں نے ضرور کرنا چاہیے, ہم اس کو ستکار کو ہمارا ورودھ نہیں ہے. اگر کاریکرم ہمارا ہے, ہمارے شادی میں وہ بولے تو بیگم شادی میں عبداللہ دیوانہ, یہ ہم مانیہ نہیں کریں گے سب. مطلب آپ کا بولنا یہ ہے کہ اسٹیج آپ کی طرف سے ہو؟ نہیں, ہم بھی نہیں بنائیں گے اسٹیج, ہم اسٹیج بنائیں گے نہیں, ہم کوئی الاؤنسنگ جو زبردستی سے کوئی مائک کا آواز بڑھائیں گے نہیں. جو سی ایم صاحب کا نیوجت پروگرام ہے ویسے ہی پروگرام ہوں گے, پروگرام ہمارا ہے, ہمارے پروگرام کو ہم سہکاریہ کریں گے, انہوں نے بھی سہکاریہ کرنا, صرف سی ایم صاحب کا انہوں نے ستکار کرنا اور باجی ہو جانا. اچھا, اسی بات کا ڈیسیجن لینے کے لیے آپ سلوڑ شہر پولیس اسٹیشن میں آئے؟ نہیں, ڈیسیجن کا کوئی سوال نہیں, ہم نے پہلے اپلیکیشن دیا ہے, ہم کو پرمیشن ہمارے پاس میں ہے. اچھا, ڈیسیجن کا کوئی سوال نہیں ہے, اگر کل کوئی قاعدہ سویستہ کا پرابلم نہیں نرمان ہونا, اس لیے ہم سب آ کے ہم پولیس کے ادھیکاری لوگوں کے ساتھ بات کیے, بس ڈیسیجن کوئی نہیں, ڈیسیجن ہمارے پاس میں ہے. اچھا, مطلب اس بات سے پتا چلتا ہے کہ آپ کو پولیس ڈپارٹمنٹ پہ پورا پورا بھروسہ ہے کہ وہ اچھی طرح سے جو ہے تو کل کا جو پروگرام ہوگا اس میں پورا کوآپریٹ کر کے اور اچھی طرح سے جو ہے تو آپ کا استقبال یا جو پروگرام ہے وہ اچھی طرح سے کامیاب ہوگا. آپ یہاں پر کب سے آئے تھے پولیس اسٹیشن؟ 10-15 منٹ پہلے آئے. 10-15 منٹ میں؟ اچھا, کس سے بات ہوئی آپ کی؟ ہم تو منڈے صاحب سے بات کیا, ہم نے